अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। आज मैं तकरीबन 12 बजे के करीब ही किचन में आ गई थी क्योंकि आज मुझे इफ्तारी बनानी थी अपने बेटे के फ्रेंड के लिए। पहले जब मेरा बेटा इफ्तारी करवाता था तो उसके 2-3 फ्रेंड होते थे, 3-4 बल्कि होते थे, लेकिन अब एक ही रह गया था। तो उसने कहा मामा मैंने अपने फ्रेंड की इफ्तारी करवानी है, कहाँ करवाऊँ, बाहर करवाऊँ या मैं घर में करवाऊँ। लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मैं घर में इफ्तारी बनाती हूँ और जब मैं अपने बच्चों के फ्रेंड्स के लिए बनाऊँ या अपने रिलेटिव्स के लिए बनाऊँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि एक एक कहते हैं ना, दिल से अच्छी सी फीलिंग आ रही होती है कि आप किसी के लिए इफ्तारी बना रहे हैं और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा होता है। और ख़ासकर अपने बच्चों के फ्रेंड्स के लिए तो मुझे और ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि यही तो एक टाइम होता है जब बच्चों के लिए कुछ ना कुछ माँ बाप करते हैं या बच्चे खुश हो जाते हैं कि चलो माँ बाप हमारे लिए कुछ कर रहे हैं। तो मैंने उसे स्पेशल बोला, मैंने कहा नहीं आप घर बुलाओ तो मैं घर में उसकी इफ्तारी करूँगी। बाहर तो चलो ठीक है इंसान कर ही देता है, लेकिन घर में करूँगी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो एक तो सबसे बड़ी बात ये होती है जब घर में इफ्तारी होती है आपको टाइम काफ़ी मिल जाता है बैठने के लिए, गप्पे लगाने के लिए, बातें शातें है ना करने के लिए। तो बस यहाँ पर मैंने जो है ना मीठा बना लिया था। मीठा मैंने सुबह ही बना लिया था क्योंकि मुझे था कि मैं ये ठंडा हो जाए, ये ना हो कि ये गर्म हो। अच्छा, अब मुझे था कि मैं पिज़्ज़ा भी बनाऊंगी क्योंकि बच्चों का मुझे पता है कि पिज़्ज़ा बड़ा शौक से खाते हैं। तो मैंने इसकी डो पहले ही तैयार कर ली थी। 2 ही बच्चे थे और मुझे था कि घर में भी मतलब हो जा रहा था पूरा जितना मैं मतलब हम इफ्तारी में आपको पता है इतना ज़्यादा तो खाया भी नहीं जाता है। तो बस मैंने जो है ना जितना हिसाब से मुझे चाहिए था उतना मैंने बनाया और मैंने इसमें जो है ना 2 कप जो है ना वो मैंने डाल दिया था मैदे का, और नीम गर्म पानी में ना मैंने ईस्ट डाली थी और इसमें नमक और चीनी और थोड़ा सा ऑयल डाल के ना मैंने क्लिंग फाइल में इसको अच्छे से रैप करके तो मैंने इसे ओवन में रख दिया था। ओवन गर्म नहीं किया था, बस ऐसे ही रख दिया था। मैंने कहा ज़रा ऐसे ही जो है ना इसमें पड़ा रहेगा तो ये राइज़ हो जाएगा। और आज माशाल्लाह से लैलतुल कद्र की रात भी थी, इबादत भी करनी थी। तो बस मैं तो फटाफट से जो है ना मैंने कहा मैं पहले रेडी हो जाऊं और उसके बाद जो है ना मैं बाकी काम स्टार्ट करूंगी। यहाँ पे जी मैं बना रही थी पिज़्ज़ा के लिए फिलिंग जो मैंने करनी थी उसके लिए मैंने चिकन ले लिया और इसको मैंने कहा मैं फटाफट से इसको मैं बना के रख देती हूँ, ठंडा हो जाएगा तो फिर ही मैं पिज़्ज़े की सारी उस डो के ऊपर ना लगा दूँगी। पिज़्ज़े के चिकन के लिए ना मैं कुछ भी नहीं डालती, सिर्फ मैंने थोड़ा सा सोया सॉस, चिली सॉस और बस चिकन टिक्का मसाला शान का, सब कुछ समझ लें उसके अंदर ही आ जाता है। डाल के मैंने जनाब इसमें प्याज और शिमला मिर्च डाल के बस रख दिया था थोड़ा सा सौते करने के बाद, और ये ठंडा हो जाएगा तो पिज़्ज़े पे लगा देंगे आराम से। यहाँ मैंने चाट बनाना भी शुरू कर दी थी और चाट जो है ना मुझे ये होता है कि ठंडी ठंडी हर चीज़ सर्व हो तो मज़ा आता है, इसको पहले बना के रख देती हूँ। उसके बाद जनाब मैंने कहा कि बच्चे जो है ना पुलाव शौक से खाते हैं वो बना लेती हूँ और साथ थोड़ा सा जो है ना मटन कौरमा बना लूँगी। तो बस अभी मैं ये कौरमे की तैयारी कर रही थी और उसके बाद जो है ना पुलाव जो है ना वो मैंने एंड पे आपको मैंने हमेशा बताया मैं बनाती हूँ ताकि गरम गरम सर्व हो जाए। ये भी बन गया था और बस इसको भी मैंने बना के साइड पे रख दिया था। ये जनाब मेरी चाट भी बन गई मज़ेदार सी। इसको हम रखेंगे फ्रिज में और तकरीबन रोज़े से 10 मिनट पहले टेबल के ऊपर हम सारी चीज़ें लगा देंगे। खैर जी, जब मैंने देखा ओवन के अंदर तो जो डो है वो राइज़ हो चुकी हुई थी। बस मैंने कहा फटाफट से इसकी मैं मिनी पिज़्ज़ा बनाने थे, मैंने बड़े बड़े पिज़्ज़े नहीं बनाने थे और इतने मज़ेदार बने थे ना, आप यकीन करें कि बच्चों को बड़े अच्छे लगे थे। लेकिन मेरे साथ हुआ क्या कि जब जैसे ही मैंने कुकिंग रेंज इसमें सॉरी ओवन में मैंने जब ये पिज़्ज़े की डो रखी है ना तो साथ ही लाइट चली गई। तो मैंने फटाफट से, क्योंकि टाइम बहुत थोड़ा सा रह गया हुआ था, तो मैंने क्या किया फ्राई पैन में सिर्फ 4 पिज़्ज़े निकाल के ना वो मैंने उसमें रख दिए थे। मैंने कहा बच्चे कम से कम खाएंगे तो सही ना। तो बच्चों को बड़े अच्छे भी लगे थे, कह रहे थे कि पता ही नहीं, मुझे मेरा बेटा कह रहा था कि मामा बिल्कुल पता नहीं चला, बड़ा मज़े का जायका था। मैंने कहा चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दिमाग में आ गया, मैंने चलो ये काम तो कर लिया। खैर जी, यहाँ पे मेरा खाना रेडी हो चुका है। ये मज़ेदार सा पुलाव है, ये दही भल्ले हैं, ये चिकन चीज़ बॉल हैं जो कि मेरे बेटे के फ्रेंड को बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे वो भी मेरे बच्चों की तरह ही है। अच्छा जी, बर्गर था, ये सारी चीज़ें मैंने बस फटाफट से रेडी कर ली थी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अफ्तारी से 10 मिनट पहले टेबल पे हर चीज़ आ गई थी और बच्चों को मैंने कहा था कि आप लोग ना बस आ जाओ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज की इफ्तारी भी जो है ना खैर आफियत से गुज़र गई और अल्लाह का एहसान है। बस उसके बाद मैं आ गई थी जनाब अपने स्टडी रूम में, जो कि मैं जहाँ पे नमाज़ वगैरह पढ़ती हूँ, और यहाँ बैठ के मैंने सबसे पहले तो जो है ना
بس میں یہاں پہ بیٹھ کے سکون سے عبادت کرتی ہوں. مجھے ایک کارنر ایسا چاہیے ہوتا ہے جس میں میں سکون سے بیٹھ کے عبادت کر سکوں. تو یہ وہ روم ہے جہاں پہ بیٹھ کے میں اپنے سارے کام کرتی ہوں. یہیں پہ میں نماز پڑھتی ہوں, یہیں پہ میں نے اپنے کوئی بھی کام کرنا ہے نا سکونیت والا, وہ میں یہاں پہ کرتی ہوں. آج کی رات بہت ہی بابرکت رات ہے, اور کہتے ہیں کہ آج کی رات ہر فیصلے اللہ تعالیٰ کر دیتا ہے اور وہ فرشتوں کے سپرد کر دیتا ہے. اور جو فرشتے ہیں نا وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کو پورا کرتے ہیں. اور آپ سبھی کو پتہ ہے کہ اسی رات میں قرآن پاک کے نزول کا آغاز ہوا, اور کہتے ہیں کہ اس رات میں آپ اللہ تعالیٰ سے جو کچھ مانگتے ہیں نا تو وہ اللہ تعالیٰ لازمی عطا فرماتا ہے. اس رات کے متعلق بہت کچھ بتایا گیا کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے بڑا کچھ بتایا جاتا تھا کہ وہ رات بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی رات ہوتی ہے, ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں, اور پتہ نہیں کیا کچھ جو میں نے بچپن میں سنا. لیکن اب مجھے پتہ چلتا ہے کہ نہیں, یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ وہ رات کیسی رات ہوگی. وہ سب پوشیدہ ہے, وہ سب اللہ جانتا ہے. ہمارا کام ہے بس اللہ تعالیٰ سے مانگنا. اور بلکہ پورے رمضان میں 21ویں سے لے کے 27ویں تک ہم جتنی بھی عبادت کرتے ہیں اسی سوچ سے کرتے ہیں کہ پتہ نہیں کون سی رات لیلۃ القدر کی رات ہوگی, ہے نا. تو بس میں نے بھی آج بہت عبادت کی, آپ لوگوں نے بھی بہت کی ہوگی. تو دعا ہے کہ ہم سب کی عبادتوں کو اللہ پاک منظور و قبول فرمائے. اور آپ یقین کریں, سچ میں تقریباً 4-5 دن پہلے اتنی گرمی تھی, لیکن اس رات اتنا اچھا موسم تھا, ہوائیں بھی چل رہی تھیں. مطلب ہوا پتے آپ دیکھ لیں بالکل نہیں ہل رہے ہیں, لیکن ایک ٹھنڈک سی تھی. بڑی میٹھی میٹھی رات تھی یہ. تو باقی تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس دن لیلۃ القدر تھی. بس اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو, آپ سب کی عبادتوں کو منظور و قبول فرمائے, ہمیں اپنے آگے جھکنے والا بنائے, اور ہماری ہر غلطی کو معاف فرمائے. آمین ثم آمین. اس رات جب میں نے عبادت کر لی تو میں کافی دیر, تقریباً 2:30 بجے سے لے کے 3:30 تک میں باہر ہی پھرتی رہی. اور مجھے تھا کہ میں کچھ دیر سکون سے باہر ٹہل کے پڑھوں, اور کیونکہ میں نے قرآن پاک بھی پڑھ لیا تھا, میں نے عبادت بھی کر لی تھی, تو بس میرا دل تھا کہ یہ اتنا پرسکون ماحول ہے, میں باہر ہی پھروں گی اپنے لان میں نا, اور جو کچھ بھی میں نے پڑھنا ہے یہاں پہ پڑھوں گی. تو مجھے بڑا مزہ آ رہا تھا, بڑا سکون مل رہا تھا, کیونکہ ایک سکونیت تھی آج کی رات میں, بہت سکونیت تھی. زندگی کے معاملات تو ہمارے ساتھ چلتے ہی رہتے ہیں, لیکن اپنی آگے کی فکر بھی ہمیں نے کرنی ہے نا. تو جتنا ہم پڑھیں گے اپنے لیے, جو بھی ہم پڑھیں گے وہی ہمارے آگے کام آئے گا. کہتے ہیں کہ اپنے لیے اتنا ضرور کر لیں, اتنا پڑھ لیں, اتنی عبادت کر لیں کہ جب آپ آگے جائیں نا تو آپ کی قبر میں ایک دیا ضرور چل جائے. کیونکہ جو قبر ہے نا وہ بہت اندھیری ہوگی. تو جو ہم نے پڑھا ہوا ہوگا نا وہی ہمارے آگے جا کے کام آئے گا. جو عبادتیں ہم نے کی ہوئی ہوں گی, جو ہم نے اچھے کام کیے ہوئے ہوں گے, وہی ہمارے آگے جا کے کام آئیں گے. تو وہ جو ہم نے پڑھا ہوا ہوگا وہ ہمارے لیے ایک دیے کا کام کرے گا. ہم نے اگر ہمارے یہ عبادت کے بعد, اس سے پہلے اگر آپ کے اخلاق بھی اچھے ہیں, وہ اخلاق بھی ہمارے آگے جا کے کام آئیں گے. مطلب یہ کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر ہم نوٹ کریں نا تو بہت بڑی بن جاتی ہیں وہ چیزیں, وہ باتیں, وہ عبادتیں. تو اگر ہم وہ کر لینا تو ہمارے آگے جا کے جو آخری مراحل ہیں ہمارے آسان ہو جائیں. آپ یقین کریں, پتہ ہمیں سب ہوتا ہے, ہر چیز کا ہمیں پتہ ہوتا ہے, لیکن ہم اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں. جیسے کہتے ہیں نا کہ کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ مجھے نہیں کھائے گی یہ, لیکن وہ آخر کھائی جاتی ہے. تو ہم اس طرح کے ہیں کہ ہمیں پتہ سب ہے کہ ہمارے سب کے ساتھ اخلاق کیسے ہونے چاہیے, ہم نے کیا پڑھنا ہے, ہم نے کیا عبادت کرنی ہے, ہم نے اپنے لیے کیا کرنا ہے, لیکن ہم کچھ نہیں کرتے ہیں. آپ یقین کریں کہ اگر ہم یہ سب کرنے لگ جائیں نا, چھوٹے چھوٹے سے کام, تو ہم اپنے لیے بڑی آسانیاں پیدا کر لیں گے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے رشتوں سے, اپنے پیاروں سے, اپنوں سے ایسے اخلاق رکھتے ہیں کہ ہمیں اس وقت احساس نہیں ہو رہا تھا کہ ہمارے اخلاق کتنے برے ہیں. لیکن اگر ہم سوچیں ڈیپلی تو میرا خیال ہے ہم کبھی بھی غلطی نہ کریں. اگر ہم سوچ کے وہ کام کریں نا تو ہم کبھی بھی غلطی نہ کریں. تو بس اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں فرمائے.
آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرا بیٹا آیا، میں نے جب عبادت کر لی تھوڑی دیر بعد تو میرا بیٹا آیا، مجھے کہتا ہے ماما آج کیا بنایا؟ میں نے کہا کریلے گوشت، اور کریلے گوشت تو اس نے ہاتھ نہیں لگانا ہوتا بالکل، اسے پسند ہی نہیں ہے۔ اس نے کہا ماما میں نے نہیں کھانا۔ میں نے کہا اچھا آپ نے کیا کھانا؟ کہتا قیمہ ہے۔ میں نے کہا نہیں ہے۔ کہتا اچھا پھر اب کیا کروں، کیا کھاؤں؟ میں نے کہا چلو اچھا میں فٹافٹ چھک کرتی ہوں، قیمہ بنا دیتی ہوں۔ دھوئیں والا قیمہ اسے بہت اچھا لگتا ہے، کوئلہ لگا ہوا، کوئلے کا دھواں لگا ہوا۔ تو بس میں نے آپ کو پتہ ہے یہ کوکر میں کتنا کا ٹائم لگتا ہے، 10 منٹ لگے تھے۔ بس میں نے فٹافٹ سے قیمہ بنایا اور اس کو میں نے کوئلے کا دھواں لگایا۔ بس ناشتہ میں نے اس کے لیے پھر میں نے سحری بنائی اور اپنے لیے بھی میں نے رکھ دی تھی سحری، اور بس میں نے کہا کہ چلو فٹافٹ سے سحری کرتے ہیں، کیونکہ پانی کے لیے بھی ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ پانی اگر میں نہ پیوں تو مجھے سارا دن بڑی پیاس لگتی ہے۔ تو بس اب میں جو ہے نا سحری بناؤں گی، اور جناب سحری میں یہ ہوتا ہے کہ روٹین میں ایک چیز تو کھائی بھی نہیں جاتی ہے، انسان کا دل بھر جاتا ہے، تو بس ڈفرینٹ افطاریاں ہی کرتے ہیں۔ جیسے کبھی انڈا میں بوائل کر کے کھا لیتی ہوں، کبھی جو ہے نا کوئی سالن ہے تو اس کے ساتھ سوکھی روٹی جو ہوتی ہے وہ بنا کے کھا لی۔ لیکن آج میرا دل کر رہا تھا کہ میں مزیدار سا پراٹھا بناؤں، کیونکہ تقریباً پورا مہینہ ہی میں نے ایک آدھ دفعہ ہی پراٹھا کھایا ہوگا۔ آج میرا دل کر رہا تھا کہ مزے کا پراٹھا کھاؤں، کیونکہ کریلے گوشت مجھے بہت اچھا لگتا ہے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ یہ نہ ہو مجھے پیاس لگ جائے، میں نے چائے بھی پینی ہے۔ تو بس میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا آپ نے کیا کھانا ہے؟ انہوں نے کہا چلو ایک انڈا کھا لیتا ہوں۔ میں نے کہا چلو ایسا کرتے ہیں کہ ہاف پراٹھا کھا لیں گے اور 2 انڈے بنا لیتی ہوں، ایک انڈا بھی کھا لیں گے۔ تو بس جو ہے نا یہ میں پراٹھا بناؤں گی مزیدار سا، اور آج میرا دل کر رہا تھا لچھے دار پراٹھا بناؤں، اور یہ واقعی سچ میں لچھے دار پراٹھا ہی بنا تھا۔ بڑے سٹائل سے میں نے کٹنگ شٹنگ کر کے پراٹھا بنایا۔ تو کبھی کبھی اپنے لیے بھی نا کچھ اچھا کر لینا چاہیے، ہے نا۔ تو بس یہاں پر چائے رکھی، چائے بنائی، اور اپنے بیٹے کو میں نے سحری دے دی تھی، اور اس نے کر لی ہوئی تھی۔ وہ ذرا جلدی کر لیتا ہے کیونکہ اس نے لسی بھی پینی ہوتی ہے، پانی بھی پینا ہوتا ہے، کیونکہ میں نے بتایا نا پانی کے کیڑے ہیں، تو ہم جو ہے نا لازمی ٹکا کے پانی پیتے ہیں۔ تو حالانکہ گرمیوں کے روزے نہیں ہیں، لیکن وہ عادت ہے نا پانی پینے کی، تو اس لیے پانی کا ہم بیچ میں مارجن رکھتے ہیں۔ تو بس یہاں پر میں نے 2 انڈے بنائے اور اپنی سحری لے گئی تھی، اور بس اب سحری کریں گے سکون سے، اور اس کے بعد جناب عبادت نماز پڑھیں گے، اور پھر وہی کام پھر سو جائیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میرا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا تو میرا چینل جس کا نام ہے ہماری گپ شپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں ود فیملی اینڈ فرینڈس۔ ملوں گی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔